बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं लाज न्यूज़। प्यारे दोस्तों, सहाफ़त में 20 बरस गुजारने के बावजूद मेरी ये एक रूटीन रही है कि मेरा जो ज़्यादातर उठना बैठना है वो आम लोगों के साथ है, और साफ़ी हजरात के साथ बैठने के साथ साथ मैं जो आम आवाम है, पाकिस्तानी आवाम, अपने गली महल्ले के लोग, अपने दोस्त अहबाब, उनके साथ भी जो है वो ना सिर्फ बाकायदगी से गपशप करता हूँ बल्कि उनके साथ मैं वक्त भी गुजारता हूँ, जिसकी वजह से मुझे इस किस्म की मालूमात जो है वो मिल जाती हैं कि आवाम जो है वो क्या सोच रहे हैं, और आवाम जो है वो हुकूमत और दीगर सियासी जमातों के मतलब और इस निज़ाम के मतलब क्या जो है वो राय रखते हैं। गुज़श्ता कुछ दिनों से थोड़ी मसरूफियत ज़्यादा सी, तो इसलिए कुछ दोस्तों से, आम लोगों से मुलाकात नहीं हो सकी। आज जो है कुछ थोड़ा बहुत मुझे वक्त मिला तो मेरी कुछ पुराने दोस्तों से मुलाकात हुई, और जब पुराने दोस्तों से मुलाकात हुई तो इस मुलाकात के अंदर जो है वो गली मोहल्ले के जो कुछ दोस्त अहबाब थे, जो हमसाए थे, जो बाकी लोग थे, वो भी जो है वो इस मुलाकात के अंदर शरीक हो गए। और एक सहाफ़ी की जब जो है वो मुलाकात होती है इस तरह से गली मोहल्ले के अंदर आम लोगों के साथ, तो आम लोग जो सबसे पहला सवाल जो है वो सहाफ़ी से ये करते हैं कि जनाब हमें बताइए कि अंदर की खबरें क्या हैं। और अंदर की खबरें जानने के लिए वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सवालात भी करते हैं। तो आज मैं अपने जो मेरे यूट्यूब के जो व्यूअर्स हैं, जो यूट्यूब के ऊपर जो दोस्त अहबाब जो मेरी वीडियोस देखते हैं शौक से जानना चाहते हैं, आज मैं ये कोशिश करूंगा कि इस वक्त जो है वो गली मोहल्ले के लोग, आम जो लोग हैं, आम आवाम जो है वो क्या सोच रही है, उनके जहनों में जो है वो किस किस्म के सवालात हैं। और यकीनन इस किस्म के सवालात जो हैं वो हमारे उन यूट्यूब के जो व्यूअर्स हैं उनके जहनों के अंदर भी होंगे। तो आज हम उन सवालात का जो है वो जवाब देने की कोशिश करेंगे आपको। जिस सवाल का आज जो है वो मुझे सबसे ज़्यादा सामना करना पड़ा, वो सवाल ये था कि क्या इमरान खान की जो हुकूमत है वो ख़त्म होने जा रही है, या इमरान खान की जो हुकूमत है वो अपने 5 वर्ष जो है वो पूरे करेगी। दूसरा बड़ा सवाल ये था कि अपोजिशन की जो तहरीक है उसका क्या बनेगा, और गुजरांवाला के जलसे के बाद से जो तहरीक शुरू होने जा रही है उसका जो है वो क्या मुस्तकबिल होगा। ये जो है वो लोगों के जहनों में सवाल है। और इसके साथ साथ एक और अहम सवाल लोगों के जहनों में ये है कि क्या इस किस्म के हालात जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर बन जाएंगे कि मुल्क के अंदर कोई एक और फौजी हुकूमत, कोई एक और जो है वो मार्शल लॉ आ जाए। इसके साथ साथ लोगों ने शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के मुस्तकबिल की सियासत के हवाले से भी जो है वो सवालात किए। तो नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाब जो है वो अपनी इस वीडियो के अंदर आपको देने की कोशिश करूंगा, और इसके साथ एक अहम तरीन खबर भी आपको दूंगा कि अहम तरीन मुक़्तदर हलकों की जानिब से अपोजिशन की जो दो बड़ी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज, उनको एक इंतहाई अहम पैगाम जो है वो दे दिया गया है। और वो अहम पैगाम क्या है इसके ऊपर भी मैं आपको तफसील से बताऊंगा। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बढ़ते हैं उस सवाल की जानिब जो कि आप लोगों के जहनों में भी और आवाम के जहनों में भी है कि क्या अपोजिशन की ये जो तहरीक है ये किस हद तक जो है वो कामयाब होगी। तो नाज़रीन, इसका अगर हम साइंसी तवज्जुहात को सामने रखते हुए एक साइंसी अंदाज में इस तमाम चीज़ों का अगर जायज़ा लें, तो किसी भी अगर पाकिस्तान में तारीख देखी जाए अपोजिशन जमातों की तहरीक के हवाले से, तो एक चीज़ इंतहाई अहम होती है, और वो चीज़ होती है कि उस मुल्क के अंदर जो इदारे हैं, जो अदलिया या फौज है, वो जो है वो उस वक्त की जो हुकूमत वक्त है उसके साथ उनकी जो एतमाद की फ़िज़ा है वो इतनी साजगार नहीं होती जितनी फ़िज़ा इस वक्त जो है वो मौजूदा हुकूमत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और जो इदारे हैं, पाक फौज और अदलिया। इसी तरह अगर 70 की दहाई का जायजा लें तो 70 की दहाई के अंदर अपोजिशन की सियासी जमातों ने धांधली का जो है वो नारा लगाया, और उसके साथ साथ जो है उसके अंदर मजहबी एलिमेंट शामिल हुआ, और फिर जो है वो तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा में वो तहरीक बदली, और फिर फौज आ गई और भुट्टो साहब को जाना पड़ा। जबकि 90 की दहाई के अंदर जो है वो नवाज शरीफ ने एक एक करके तमाम इदारों को जो है वो रगेदना शुरू किया, और अदलिया से, सदर पाकिस्तान से, अफवाज से और पार्लियामेंट से भी तमाम अपने जो तल्लुकात इतने ख़राब कर लिए कि वो बिल्कुल अकेले रह गए। और इन तमाम चीज़ों का अगर इस वक्त जो है वो मौजूदा हुकूमत के साथ कंपैरिजन किया जाए तो मेरा जो तजिया है, जो मेरा ख्याल है, उसके मुताबिक ये हालात पैदा होते नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान, अदलिया और अफवाज जो हैं वो एक पेज के ऊपर हैं। और वाज़ह तौर पर जो है वो ऐलान भी किया जा चुका है आर्मी चीफ की जानिब से कि जमहूरी और आइनी तरीके से जो हुकूमत कायम हुई है उसकी हमायत जारी रखी जाएगी। और इसी तरह अदलिया का मूड भी ये नज़र नहीं आता कि खुदा न खास्ता मुल्क के अंदर किसी किस्म का कोई गैर आइनी इकदाम हो और जो है वो उस गैर आइनी इकदाम की हमायत करे। इस सूरत में अपोजिशन की जो तहरीक है वो वाहिद उसी सूरत में कामयाब होती नजर आएगी कि अगर अवाम एक बड़ी तादाद में बाहर निकलें, और अपोजिशन की जो जमातें हैं वो कोई महंगाई के इशू के ऊपर जो है वो अवाम को बड़ी तादाद में बाहर निकालें। उस हवाले से भी हालात जो हैं वो ज़्यादा साजगार इसलिए नज़र नहीं आ रहे कि अपोजिशन की जो जमातें हैं वो अगरचे उनकी तादाद 11 हैं, लेकिन उनके अंदर इटसेल्फ इतने इख्तलाफात मौजूद हैं, और एक दूसरी सियासी जमातों के जो कारकुन हैं वो आपस में इतने ज़्यादा तकसीम है कि एक दूसरे के रहनुमाओं की काल के ऊपर जो है वो बाहर निकलते नज़र नहीं आते।
دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان اپنی حکومت کی جو مدت ہے 5 برس کی پوری کر پائیں گے؟ تو اس حوالے سے میرا تجزیہ یہ ہے آج کی تاریخ کے اندر کہ عمران خان پاکستانی تاریخ کے وہ پہلے وزیر اعظم ہوں گے جو اپنی 5 سال کی آئینی جو مدت ہے وہ پوری کریں گے، اور ہم آئندہ جو ہے وہ اسی طرح ایک سموتھ الیکشن کے اندر جائیں گے۔ اور جن لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہے، جو یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ حکومت کو کسی قسم کا کوئی خطرہ ہے، وہ یہ بات جان لیں کہ آج کی تاریخ تک حکومت کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے، اور حکومت اپنی جو 5 سال کی مدت ہے وہ پوری کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ایک اور اہم سوال جو پوچھا گیا جس کے متعلق آپ کو میں بتانا چاہوں گا وہ یہ تھا کہ کیا مستقبل کی جو سیاست ہے آصف زرداری کی، شہباز شریف کی اور نواز شریف کی، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ تو اس میں جناب بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت جو ہے وہ لندن کے اندر موجود ہیں، اور قرین قیاس یہی ہے اور قریب قریب ایسی کو بات نظر نہیں آتی کہ وہ کسی بھی صورت جو ہے وہ پاکستان لوٹیں، کیونکہ پاکستان لوٹنے کی صورت میں انہیں ان تمام تر مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا جن سے وہ جان چھڑا کر بھاگے ہیں۔ جہاں تک بات ہے شہباز شریف صاحب کی، تو شہباز شریف اس وقت ایک نیب کے کیس کے سلسلے میں جو ہے وہ اس وقت جیل کے اندر ہے، اور مستقبل قریب میں یہ باتیں نظر آ رہی ہیں کہ مختلف حلقوں کے ساتھ جو معاملات نون لیگ اور پیپلز پارٹی طے کرنا چاہتی ہے یا اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں، اس میں بھی شہباز شریف کا مستقبل میں کسی قسم کا کوئی رول اس لیے نظر نہیں آ رہا کہ پارٹی کے اندر بھی جو اگر مسلم لیگ نواز کی بات کی جائے تو ان کے اندر ان حلقوں کی زیادہ خواہش یہی ہے کہ میاں نواز شریف کے بعد جو ہے وہ مریم نواز کو آگے کیا جائے، اور ان حلقوں سے مریم نواز کے لیے جو ہے وہ ریلیف حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جہاں تک بات ہے آصف علی زرداری صاحب کی، تو آصف علی زرداری صاحب اس وقت شدید بیمار ہیں اور وہ اسپتال میں ہیں۔ اس طرح اپوزیشن کے ایک رہنما لندن میں، ایک جیل میں، اور تیسرے جو ہیں وہ اسپتال میں ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب کی مستقبل کی سیاست کے اوپر بھی سوالیہ نشان ایک تو ان کی صحت کے حوالے سے ہیں، اور دوسرا سوالیہ نشان یہ ہے کہ وہ اس سے پہلے پارٹی کے جو اہم ترین حلقے ہیں ان کو یہ کہہ چکے ہیں کہ مستقبل کی جو سیاست ہوگی وہ بلاول بھٹو زرداری کریں گے، اور پیپلز پارٹی کے اندر بھی جو ایسے حلقے موجود ہیں جن کے مختلف حلقوں سے رابطے ہیں، اور وہ بلاول بھٹو کے لیے آئندہ آنے والے الیکشن میں جو ہے وہ اس کے لیے کچھ نہ کچھ ریلیف حاصل کرنا چاہ رہے ہیں کہ آصف زرداری صاحب پر تو کیسز چلائے جائیں لیکن بلاول بھٹو کو جو ہے وہ ان کیسز سے نکالا جائے، اور اسی طرح مسلم لیگ نواز کے جو حلقے ہیں وہ شہباز شریف کے اوپر جو ہے وہ کیسز چلنے یا نہ چلنے کے حوالے سے اتنے کانشیس نہیں ہیں، ان کا مختلف حلقوں سے یہ مطالبہ ہے یا یہ خواہش ہے یا وہ ان سے یہ ریلیف حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ جو مریم نواز صاحب ہیں ان کا جو نام ہے وہ کسی طرح سے ان کیسز سے نکلے۔ اس طرح جو مستقبل کی سیاست ہے پاکستان کی 2023 کے الیکشن کے بعد، وہ ریلیف حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اپوزیشن جماعتیں بلاول بھٹو اور مریم نواز کے حوالے سے، اور آصف زرداری، شہباز شریف اور جو نواز شریف ہیں وہ مستقبل کی سیاست کے اندر میرے خیال میں کم سے کم ان کا کوئی رول نظر نہیں آتا۔ اب ایک اور اہم ترین بات جس کا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو اپنی ویڈیو کے اندر بتاؤں گا، وہ اہم ترین خبر یہ ہے کہ اہم ترین مقتدر حلقوں کی جانب سے جو اپوزیشن کی دونوں بڑی جماعتیں ہیں مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی، نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کو یہ واضح طور پر پیغام دے دیا گیا ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان کی اس قسم کے نعروں اور اس قسم کی باتوں کے بعد جو انہوں نے مختلف اپنے جو ہے وہ جلسوں سے خطاب کرتے ہوئے کہیں، اپنے جو ہے وہ پارٹی کے ارکان سے خطاب کرتے ہوئے کہیں، جس میں ایک انتہائی جو ہے وہ حساس موضوع کے اوپر بھی انہوں نے ایک بیان دیا، اور انہوں نے کہا، ایک قسم کی دھمکی دی افواج پاکستان کو کہ جو حشر افغانستان کے اندر امریکی افواج کا کیا گیا وہ حشر آپ کا ہم یہاں پر کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے وہ مقتدر حلقوں نے واضح طور پر یہ پیغام دے دیا ہے مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کو کہ وہ ایک فاصلہ اختیار کر لیں مولانا فضل الرحمان سے، اور ویسے بھی پیپلز پارٹی جو ہے وہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جب اعلان ہوا اور اے پی سی کے موقع پہ جب ساری سیاسی جماعتیں اکٹھی تھیں، اس کے بعد جو ہے وہ پیپلز پارٹی کسی حد تک جو ہے وہ کافی فاصلے کے اوپر جو ہے وہ نظر آتی ہے، اور مسلم لیگ نواز لیگ کی جہاں تک بات ہے اس کے اندر بھی واضح طور پر جو ہے وہ 2 حلقے پیدا ہو چکے ہیں، اور اس قسم کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ 4 انتہائی اہم ترین جو سیاسی رہنما ہیں انہوں نے جو ہے وہ شہباز شریف کے جیل جانے سے پہلے میاں نواز شریف کی تقریر کے بعد ان سے ملاقات کی تھی، اور ان سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ شہباز شریف اس پارٹی جو قیادت ہے، جو سیاست ہے، اس کے اندر جو وہ آگے آئیں، اور جو میاں نواز شریف ہیں ان کو کچھ عرصے کے لیے یہ کہا جائے کہ وہ اس قسم کے نہ صرف بیانات سے باز رہیں بلکہ جو ہے وہ سیاست سے بھی توبہ طائب ہو جائیں۔ لیکن اس کے باوجود نون لیگ کے اندر ایک حلقہ ایسا بھی ہے جو کہ نواز شریف اور شہباز شریف دونوں کو ریسٹ کرا کر اب مریم نواز کی قیادت میں جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے، اور اس کے لیے ان کی یہ کوشش ہے کہ مریم نواز کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی ریلیف جو ہے وہ مقتدر حلقوں سے حاصل کر سکیں۔ تو ناظرین، آج کی تاریخ میں یہ ہے تمام تر پاکستان کی سیاسی صورتحال کہ جس کے تحت مستقبل قریب میں شہباز شریف، نواز شریف اور آصف زرداری کی
سیاست میں کوئی جگہ بنتی نظر نہیں آ رہی، اور واضح طور کے اوپر یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کی جو حکومت ہے وہ نہ صرف اپنے 5 سال پورے کرے گی بلکہ ایک بہتر پوزیشن کے ساتھ جو ہے وہ 2023 کے الیکشن کے اندر جو ہے وہ بھی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں جس قسم کے انہوں نے بیانات دے دیے ہیں وہ سیاسی طور پر ایک مرتبہ پھر پچھلے سال کی طرح اکیلے رہ جائیں گے۔ ناظرین، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور آئندہ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔